बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। परवेज़ खटक साहब ने एक इंटरव्यू दिया है हम टीवी को, समर अब्बास को। ये इंटरव्यू पहले आप देख लें, 1.5 मिनट का क्लिप मैं आपको सुनवाता हूँ। इस 1.5 मिनट के क्लिप में बहुत सारे एतराफ़ात हैं। परवेज़ खटक साहब जो है वो ये एतराफ़ कर रहे हैं कि जनरल बाजवा ने ज़ाती वजूहात की बिना पर, अगरचे वो ये कह नहीं रहे, लेकिन उनकी बात का मतलब यही है कि जनरल बाजवा ने ज़ाती वजूहात की बिना पर और ज़ाती अना की बुनियाद पर इमरान खान की हुकूमत ख़त्म की, एतराफ़ कर लिया है उन्होंने। ज़रा ये 1.5 मिनट का क्लिप सुने, फिर मैं इसके 3 मुख्तलिफ पहलुओं पर बात करता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि कैसे इमरान खान का मौक़िफ़ जनरल बाजवा के हवाले से फिर दुरुस्त साबित हो गया है। ये ज़रा पहले आप ये क्लिप सुन लीजिए। बाजवा साहब ने बड़ी कोशिश की, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, उसने बहुत कोशिश की कि हमारी हुकूमत चलती रहे, लेकिन बात नहीं मानी जाती थी। हमें मौके इलेक्शन के दिलाए गए, हम इलेक्शन की। आखिर में मुझे याद है कि बाजवा साहब ने एक दिन कहा कि बस मैं थक गया, मैं हैंड्स अप हो गया हूँ, ये कुछ भी नहीं मानता, ना इलेक्शन मानता है ना कोई और चीज़ मानता है। और एंड ऑफ द डे उसने हमें कोई 6 महीने पहले कह दिया था हैंड्स अप कि मैं अब नहीं कर सकता हूँ। हुकूमत जाने से 6 महीने पहले कह दिया था। तकरीबन उससे पहले उसने कह दिया कि मैं नहीं, क्योंकि हमें मौके दिया, हमें एक मौका तो दिया था, अलीम खान को वज़ीर आला बना दो, आपकी हुकूमत नहीं जाएगी। अपनी हुकूमत भी वो भी जाने दी, फेडरल भी जाने दी, सब कुछ जाने दिया, सब कुछ लुटा दिया, फिर गिला किसका? खुद ही किया। ये भी तो सर है कि उनकी पार्टी है, वो अलीम खान को लगाएं, उस्मान बुज़दार को जिसको मर्जी, तो वो उनकी बात क्यों माने कि अलीम खान ही वज़ीर आला लगे? नहीं लगेगा तो हुकूमत गिरा देंगे आपकी। उनका हालात ऐसे बन रहे हैं कि ये नहीं चल सके। मैं आपको बताऊं, मुझे खुद ऑफर हुई वजीर आजम की, मेरे को सियासी लोगों के साथ बड़ा अच्छे ताल्लुक है, असेंबली में ऑपोजिशन लीडर। किसने की ऑफर? कि 20 बाजवा साहब ने? नहीं नॉट बाजवा, पोलिटिकल बात करूँ कि 20-25 लोग ले आओ, मैंने हम आपको बता से यार, मैंने कहा मुझे बेवकूफ, पीडीएम की तरफ से आई थी। हाँ, कि मैंने कहा, मैंने दिल में सोचा ये क्या मुझे बेवकूफ बना रहे कि 20-25 से मैं 30-40 ला सकता था। लोग तंग थे, बहुत ज्यादा खफा थे, और कोई भी वजीर आजम अगर कोई बनना चाहता बाहर से बन सकता था, कोई इशू नहीं था, ना शहबाज शरीफ ना बनता। लेकिन उधर कोई ऐसा कैलेबर का आदमी नहीं था कि जमा करके उसको ले, वो तैयार बैठे थे। तो उस वक्त हमने कहा मैं इस चीज में मदाखलत नहीं करते, अगर आते हैं तो अपनी ताकत से आएंगे, इस तरह नहीं आएंगे। अब ये आपने इनकी बात सुनी है, 3 बातें जरा इस पे में आप देख लें। एक, परवेज़ खटक साहब कहते हैं कि बाजवा ने बहुत कोशिश की कि हुकूमत चले, लेकिन बात नहीं मानी जाती थी। इसका मतलब यह है कि अगर बातें मानी जाती तो हुकूमत चलती रहती, और चूंकि बात नहीं मानी जाती थी जनरल बाजवा की, तो इसलिए हुकूमत फिर नहीं चल सकती थी। यानी इमरान खान की हुकूमत का चलना जनरल बाजवा की बातें मानने से मशरूत था, और अगर बातें नहीं मानी जा रही थी तो फिर हुकूमत कैसे चलनी थी। ये उन्होंने कहा, जुमला ये कहा कि बाजवा ने कोशिश की, बहुत कोशिश की कि हुकूमत चले, लेकिन उनकी बात नहीं मानी जाती थी। यानी अगर बात नहीं मानी जाएगी तो फिर हुकूमत तो नहीं चल सकती, इसका मतलब तो ये है। दूसरी बात वो कह रहे हैं कि हमें इलेक्शन के मौके दिलाए गए, ये वो बात कर रहे हैं कि हुकूमत जाने से पहले, यानी, और कहा गया कि ये जनरल बाजवा ने फिर कहा कि ना अब ये इलेक्शन मानता है ना ये कुछ और मानता है, तो मैं क्या करूं। इसका मतलब यह है कि जनरल बाजवा ने इमरान खान से ये भी कहा कि हुकूमत ख़त्म कर दो और इलेक्शन में चले जाओ, और तुम्हें मैं इलेक्शन दिला देता हूँ, इलेक्शन का माहौल बना देता हूँ। लेकिन इमरान खान ने यह बात नहीं मानी। यानी परवेज़ खटक के कहने का मतलब यह है कि अगर बात मान जाते तो इमरान खान तो उस वक्त इलेक्शन में जा सकते थे, और जब वो नहीं माने तो फिर इन्होंने तहरीक अदम एतमाद और फिर बाकी लोगों को सपोर्ट किया और हुकूमत ख़त्म कराई। यानी इसका मतलब ये हुआ कि जनरल बाजवा इमरान खान पर जोर देते रहे कि ठीक है, फ्रेश इलेक्शन कराओ और नई हुकूमत, नए इलेक्शन कराओ। यानी ये इमरान खान को निकालने का एक और तरीका था, लेकिन इमरान खान वो नहीं माने, सरेंडर नहीं किया, तो उसके नतीजे में फिर क्या हुआ कि फिर तहरीक अदम एतमाद आई और कामयाब हो गई, और वो मामला चला गया। तो ये परवेज़ खटक साहब कहते हैं कि हमें इलेक्शन का भी मौका दिलाया गया, लेकिन ये इलेक्शन, इमरान खान इलेक्शन भी नहीं माने। और तीसरी और सबसे अहम और ख़तरनाक बात जो इसमें कही गई है ना, वो ये है कि जनरल बाजवा ने कहा कि अलीम खान को वज़ीर आला बना दो, तुम्हारी हुकूमत नहीं जाएगी। जनरल बाजवा को बना दो, अलीम खान को वज़ीर आला बना दो। जनरल बाजवा ने कहा अलीम खान को बना दो तो तुम्हारी हुकूमत नहीं जाएगी, लेकिन इमरान खान ये बात नहीं माने। अब आप देखें कि इसका मतलब ये हुआ कि बुनियादी, ये बात हम कई दफ़ा कर चुके हैं कि बुनियादी जो 2 एतराज़ात थे इमरान खान के ऊपर जनरल बाजवा के, उनमें से एक यह था कि अलीम खान को वज़ीर आला बनाओ, और दूसरा वही इख्तलाफ हुआ था जो DGISI के मामले पर हुआ था। ये 2 मेजर इख्तलाफात थे, और बड़ा इख्तलाफ जो है वो चला आ रहा था अलीम खान का कि अलीम खान को वज़ीर आला बनाओ। अब ये सवाल पैदा होता है कि जनरल बाजवा
علیم خان کو وزیر اعلیٰ کیوں بنوانا چاہتے تھے, کیا ان کے مفادات تھے, کیا ان کا انٹرسٹ تھا اس میں, کیا وہ جو پھر پراپرٹی کا کاروبار اور وہ جو ان کے سسر کا کاروبار اور وہ ساری باتیں کہی جاتی ہیں, کیا اس میں کوئی حقیقت ہے, کیا وہ درست ہے. تو جنرل باجوہ ہر حال میں علیم خان کو وزیر اعلیٰ چاہتے تھے. کیوں؟ یہاں تک کہ جب عمران خان نے ان کو وزیر اعلیٰ نہیں بنایا تو پھر ان کی جو حکومت ہے عمران خان کی, وہ حکومت ہی گرا دی. تو یہ اعتراف کیا ہے پرویز خٹک صاحب نے کہ جنرل باجوہ نے عمران خان کو کہا تھا کہ علیم خان کو وزیر اعلیٰ بنا دو, تمہاری حکومت نہیں جائے گی, اور وزیر اعلیٰ نہیں بنایا تو حکومت چلی گئی. تو یہ ایک چارج شیٹ ہے پرویز خٹک کے عمران خان کے خلاف. بیسیکلی تو عمران خان کی برائیاں کر رہے ہیں, لیکن دراصل وہ جنرل باجوہ کے خلاف ایک چارج شیٹ لگا رہے ہیں کہ جنرل باجوہ نے اپنے بندے علیم خان کو وزیر اعلیٰ نہ بنانے پر جو ہے وہ یہ کر دیا, حکومت کا خاتمہ کر دیا اور حکومت چلی گئی. تو یہ ایک طرح سے خود پرویز خٹک صاحب نے اعتراف کیا ہے. اور میں آپ کو پہلے بھی یہ بات بتا چکا ہوں کہ جنرل باجوہ نے خود جہانگیر ترین کی موجودگی میں آ کر حکومت کے کچھ ہی عرصے بعد آ کر کہا تھا کہ ان کو جو ہے وہ ہٹائیں, عثمان بزدار کو ہٹائیں اور علیم خان کو وزیر اعلیٰ لگائیں. علیم خان کو وزیر اعلیٰ تو نہیں اس وقت لگایا گیا, لیکن ان کو سینئر وزیر لگا دیا گیا, اور عملی طور پر انہوں نے وہاں پر بیٹھ کر اپنی منسٹریز جو ہیں وہ اس میں انہوں نے سینئر منسٹر بن گئے اور عملی طور پر حکومت کو چلانا شروع کر دیا. شروع میں ایک وقت ایسا بھی آیا, ساری میٹنگز علیم خان کر رہے تھے اور عملی طور پر ایسا لگ رہا تھا کہ وہی چیف منسٹر بن گئے ہیں. لیکن یہ زیادہ عرصہ نہ چل سکا. عثمان بزدار نے انسیکیور فیل کیا, جس چینل سے وہ آئے تھے اسی چینل کو انہوں نے جو ہے وہ عثمان بزدار نے استعمال کیا, اور علیم خان جو ہے وہ دوبارہ ان کے پر کاٹے گئے, یا علیم خان کو جو ہے کٹ ٹو سائز کیا گیا, کیونکہ وہ شاید اپنے آپ کو وزیر اعلیٰ سمجھنے لگے تھے. تو یہ ساری چیزیں ماضی میں ہو چکی ہیں. اس وقت بھی پھر زور لگایا گیا تھا جنرل باجوہ کی طرف سے, اور عثمان بزدار کو ہٹا کر علیم خان کو لگانے کے لیے خود جہانگیر ترین کی موجودگی میں اس وقت یہ آ کر یہ ملاقات ہوئی تھی اور کہا گیا تھا. تو اب پرویز خٹک جو ہے وہ اعتراف کر رہے ہیں کہ عمران خان کو دو ٹوک کہا گیا کہ تمہاری حکومت بچانی ہے تو اس کو وزیر اعلیٰ لگا دو, لیکن وہ نہیں مانے. جب نہیں مانے تو پھر حکومت بھی نہیں بچی. تو اس طرح سے جنرل باجوہ نے پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کی ایک جمہوری منتخب حکومت کے ساتھ یہ سلوک کیا. اب آپ اس کی دلائل یہ دیں گے, جنرل باجوہ کہیں گے کہ جناب پھر آپ کو لے کر بھی تو ہم ہی آئے تھے, اگر آپ کو ہم لے کر آئے تھے تو پھر آپ ہماری بات کیوں نہیں مانتے. یعنی ہم آپ کو جب آپ کو وزیر اعظم ہم نے بنوایا, آپ میں تو سخت نہیں تھی وزیر اعظم بننے کی, تو جب آپ کو ہم نے بنایا تو پھر آپ ہماری بات کیوں نہیں مان رہے, اور ہم آنکھیں کیوں نہیں ہمیں آنکھیں کیوں دکھا رہے ہیں, یا تو پھر اپنے زور بازو پر جیت کر آتے, یا تو اپنے زور بازو پر 3 سال گزار کر دکھاتے. یہ آرگومنٹ ادھر سے آئے گا, اور مجھے پتا ہے کہ یہ آرگومنٹس جی ہاں وہ دیے جاتے ہیں, لیکن پاکستان کا نظام اسی لیے نہیں چل پا رہا کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کنٹرولڈ رکھیں سیاسی جماعتوں کو, اور کسی سیاسی جماعت کو اس قابل نہ چھوڑے کہ وہ اپنے طور پر جیت کر آئے, اور وہ اگر آپ وہ چاہیں گے تو وہ جیتے گی, اور آپ چاہیں گے تو وہ نہیں جیتے گی, اور جب جیت جائے گی تو آپ چاہیں گے کہ آپ کنٹرول میں رہے. یہ ایک ایسا سسٹم پاکستان میں رہا ہے جو کہ بہت ہی افسوسناک ہے. امید کرتے ہیں کہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا, کیونکہ فوج جو ہے وہ اب اے پولیٹیکل ہو چکی ہے, اور فوج سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرنا چاہتی اور نہیں کرتی. تو اس لیے ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ کے الیکشنز تو ایسے نہیں ہوں گے, لیکن اب تک جنرل باجوہ تک تو یہ ہوتا رہا ہے, اور یہ اعتراف ہے کہ عمران خان کی حکومت کا خاتمہ علیم خان کے وزیر اعلیٰ نہ بننے کی وجہ سے ہوا تھا. آپ دیکھیں کہ مولانا فضل الرحمان بار بار کہتے ہیں کہ تمہیں امریکہ نے نہیں نکالا, ہم نے نکالا ہے. اس کا مطلب ہے کسی نے نہیں نکالا, نہ زرداری نے نکالا ہے, نہ مولانا فضل الرحمان نے نکالا ہے, نہ شہباز شریف نے نکالا ہے. یہ تو اعلی کار تھے, یہ تو کٹ پتلیاں تھے, یہ تو استعمال ہوئے ہیں, ان کو تو بنا کر چیز دی گئی ہے. اصل معاملہ یہ تھا کہ جنرل باجوہ عمران خان سے ناراض ہو گئے تھے کہ تم میرے بندے کو وزیر اعلیٰ کیوں نہیں لگا رہے, اور جب انہوں نے دیکھا کہ میرے بندے کو وزیر اعلیٰ نہیں لگا رہے تو انہوں نے حکومت کا خاتمہ کر دیا. تو یہ انفارچونیٹلی اس طرح سے ہوا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اسد عمر کو بھی آج گرفتار کر لیا گیا, کل شاہ محمود قریشی کو گرفتار کیا گیا, آج اسد عمر کو گرفتار کیا گیا ہے. اسد عمر کو بھی بتایا گیا کہ سائفر کے معاملے پر گرفتار کیا گیا, لیکن بظاہر یہ سائفر کا معاملہ معلوم نہیں ہوتا. یہ اس کے علاوہ کوئی چیز, شاہ محمود قریشی کا اٹھایا جانا, اسد عمر کا اٹھایا جانا, یہ کوئی نئی منصوبہ بندی کا پیش خیمہ ہو سکتا ہے. یہ عمران خان سے ایک اور جو ہے وہ وارننگ یا ملاقات یا اس کو سمجھانے کا ایک طریقہ ہو سکتا ہے, یا بہرحال یہ بظاہر صرف سائفر کا معاملہ دکھائی نہیں دے رہا ہے. ان لوگوں کو گرفتار کرنا ابھی کیا ہے, یہ اس کو پوری طرح سے میں تو کم از کم انالائز نہیں کر پا رہا, یا 1-2 دن میں چیزیں مزید شواہد اور کچھ اور معلومات آئیں گی, پتہ چلے گا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. لیکن ہو کچھ اور رہا ہے. اسد عمر اور شاہ محمود قریشی صاحب کو اٹھائے جانے کے معاملے پیچھے
اصل کہانی کچھ اور ہے. تو یہ ہمیں جو ہے وہ ایک دو دن میں اندازہ ہوگا تو ہم اس کو انالائز کر پائیں گے کہ یہ کیا ہوا ہے. لیکن بہرحال پرویز خٹک صاحب جو ہیں وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں عمران خان کا خاتمہ کر دوں گا, یہ پی ٹی آئی کا خاتمہ کر دوں گا خیبر پختونخوا سے. بظاہر ہمیں تو ایسا پرویز خٹک کے ہاتھوں ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. یعنی یہ نہیں لگتا کہ پرویز خٹک ایسا کر سکتے ہیں, یا وہ اتنے مقبول ہے کہ وہ یہ کر سکتے ہیں, یا وہ عمران خان کی جگہ لے سکتے ہیں. یہ تو بظاہر دکھائی نہیں دے رہا. تو دیکھیے کیا ہوتا ہے آنے والے دنوں میں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.